السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آئیے میں آپ کے پاک کا چند اشعار پیش کرتا ہوں. اس سے قبل آپ سب بارگاہ کی طرف میں آپ تاجدار دو عالم احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی درود پیش کر دیجیے. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. نعت پاک کا ایک مطلب چند شعر پیش کرتا ہوں. ایک بار پیش کی سارا مجمع کہہ دے سبحان اللہ سبحان اللہ پیش کرتا ہوں. ہو نگاہ کرم ہو نگاہ کرم اے شفیع ہو نگاہ کرم اے شفیع الامم. ہم غریبوں کا کوئی سہارا نہیں. ارے علم حضرات یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, پہلا مصرع کھٹک پیدا کرے ساری مصرع انشاءاللہ کھٹک دور کر دے گا. پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمایا. ہو نگاہ کرم اے شفیع الامم ہو نگاہ کرم اے شفیع الامم. ہم غریبوں کا کوئی سہارا نہیں. آسرا امتحان کی تیاری کرتا ہوں. میں وہ کیپسول ہوں جو ہونے کے بعد بھی کام کر رہا ہوں, آپ سب کے بیچ پڑھ رہا ہوں, اخبار دے رہا ہوں. دعاؤں کا یہ بھی بہت اچھے حارث بھائی. واہ ترہم کے لفظ آتا ہوں جس کے معنی آتے ہیں مہربانی کرنے کے. پیش کرتا ہوں مرادہ فرمائے. جب تلاب مجھے لال ہو بولنے لگا رکھے ہیں ان شاء اللہ نکل جائیں گے. جب تلاب میں لال ہونے لگا آج دشمن
دعائیں اللہ سب آمین کی پیش کرتا ہوں برادر فرمان. میں کوئی شاعر نہیں یا مدعی رسول بھی نہیں ہوں یا کچھ نہیں ہوں, بلکہ میں قاری افسر جانتا ہوں. دانش کمال صاحب کا قاری جمشید جو کہ میں نعت پڑھتا ہوں جن کا نام آگا آخری پیش کرتا ہوں برادر فرمان. اپنے جاؤ گے کو آتا بچا لیجئے, اپنے جاؤ گے کو آتا بچا لیجئے, اپنی کندیم سب کو چھپا لیجئے, دستگیر لکی آپ نے آ جگہ, آپ نے آ جگہ دستگیر لکی, پھر تو اس کا کہیں بھی گزار. جزاک اللہ خیرا جزا, قلت وقت